पारा नंबर 22 आया करीमा नंबर 58। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना युज़ूनल मुअमिनीना वल मुअमिनाति बिग़ैरि मक़तसबू फ़क़द इह्तमलू बुहतानन व इस्मम मुबीना सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वल्लज़ीना और वो लोग यूज़ूनल मुअमिनीना जो ईज़ा पहुँचाते हैं ईमान वाले मर्दों को, वल मुअमिनाती और ईमान वाली औरतों को, बिग़ैरि मक़तसबू बग़ैर किसी ख़ता के, फ़क़द इह्तमलू बुहताना तो पस उन्होंने उठा लिया है बुहतान व इस्मम मुबीना और खुला गुनाह अपने सर। इस आया करीमा के शान नज़ूल के कई असबाब हैं। एक सबब शान नज़ूल का ये है कि सैयदना हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने देखा कि बाज़ार मदीना में एक बांदी ज़ेब व ज़ीनत करके बग़ैर हजाब के बाज़ार की जानब जा रही थी। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उस बांदी को मारा और उसे झिड़का और फरमाया कि ज़ेब व ज़ीनत करके बग़ैर हजाब के तुम बाज़ार में कैसे आ गई। वो बांदी अपने घर गई और जाकर अपने मालिकों को शिकायत की। उसके मालिक आए और उन्होंने आकर हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से बदतमीज़ाना कलाम किया। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हुज़ूर की बारगाह में इस बात की शिकायत की। दूसरा वाक़या ये हुआ, कुछ ही दिनों के बाद बदकार और ज़ानी मर्द मदीना तैयबा के रास्तों में जाते और जो ख़वातीन क़ज़ाए हाजत के लिए अपने घरों से बाहर निकलती वो उनके साथ छेड़खानी करते और उनका रास्ता रोकते। ज़्यादातर तो वो रोकते थे बांदियों के रास्ते, खादमाओं के, लेकिन चूँकि जो आज़ाद और पाक बास मदीना तैयबा की ख़वातीन थी, लिबास में, हैयत में वो कोई मुमताज़ नहीं थी, उनका कोई मख़सूस निशान नहीं था, लिहाजा उनकी छेड़खानी का शिकार वो पाक बास और आज़ाद ख़वातीन भी बन जाती। ख़वातीन ने अपने घरों में आकर अपने शोरों से शिकायत की और वो हुज़ूर की बारगाह में हाज़िर हुए और उन्होंने आकर ये मामला हुज़ूर की बारगाह में रखा। फिर 2 या 3 दिन के बाद एक वाक़या और हो गया। वो वाक़या कुछ यूँ हुआ कि कुछ मुनाफिकीन मिलकर आए और उन्होंने सैयदना हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से बदतमीज़ाना कलाम किया। हज़रत अली ने हुज़ूर की बारगाह में ये शिकायत कर दी। अब इन 3 मौक़ों को इकट्ठा कर दिया गया तो अल्लाह जल्ला सुब्हानहु व तआला ने इन 3 मौक़ों के लिए ये आया करीमा नाज़िल फरमाई कि जो ईमान वाले मर्दों को या ईमान वाली औरतों को ईज़ा देते हैं। अब ईज़ा का मतलब ये याद रखना, इहानत अमेज़ बात करना या शर अंगेज़ काम करना, इससे ईमान वालों को तकलीफ़ पहुंचती है। मसलन इल्ज़ाम तराशी करना, सही और सच्ची बात की तकज़ीब करना, किसी का मजाक उड़ाना, किसी को हकीर जानना, किसी को अपने से कमतर समझना, मद्दे मुकाबिल के मुताल्लिक वो जुमले बोलना जो अपनी ज़ात के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता इंसान। फिर किसी के किसी
کمزور پہلو کو لے کر اسے آر دلانا، یہ سب اس آیا میں شامل ہے۔ یہ یاد رکھنا، یہ وہ کام ہے جو ہم ہر روز کرتے ہیں، ہماری زندگی کا یہ حصہ ہے۔ ہم دوسروں کا مذاق اڑانا بہت اپنے لیے بڑا اعزاز سمجھتے ہیں، دوسروں کے کسی کمزوری کو اڑانا ہم بڑا اعزاز سمجھتے ہیں، غیبت کرنا اعزاز سمجھتے ہیں، چغلی کرنا اعزاز سمجھتے ہیں، دوسروں کو حقیر سمجھنا اپنے لیے بڑا اعزاز سمجھتے ہیں۔ یہ ساری اعزائے ایمان والے میں شامل ہیں، یہ ساری چیزیں۔ اچھا، کل ایک آیا کل آپ نے پڑھی تھی جو گزشتہ کل ہے، اس میں کیا تھا کہ جو اللہ اور اس کے رسول کو ایذا دیتے، اللہ اور اس کے رسول کو ایذا دینے اور ایمان والوں کے ایذا دینے میں صرف اتنا فرق ہے، اللہ اور اس کے رسول کو جو ایذا دیتا ہے یہ کفر ہے، اور ایمان والوں کو ایذا دینا یہ گناہ کبیرہ ہے۔ اسے گناہ کبیرہ اسم مبینہ کہا گیا، اسم مبین گناہ کبیرہ، کہ کسی ایمان والے کو ایذا دینا یہ گناہ کبیرہ ہے۔ اور محدثین اور مفسرین نے بالاتفاق لکھا ہے، تمام جمہور محدثین نے، کہ سیدنا حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے بدتمیزی کرنا یا ان کے بارے میں اپنے نظریات میں حلقہ تصور کرنا یا صحابہ کے متعلق کرنا یہ نفاق کی نشانی ہے، یہ نفاق کی نشانی ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے رویے شائستہ رکھنے چاہیے، اپنی گفتگو کا لہجہ حسین اور خوبصورت رکھنا چاہیے، دوسروں کو کمتر سمجھنے کے بجائے اپنی ذاتوں کا محاسبہ کرنا چاہیے، اور دوسروں کو حقیر جاننے کے بجائے خود کو حقیر سمجھنا چاہیے۔ کسی کمزور پہلو کو دیکھ کر آر دلانے کے بجائے اپنی ذات کا محاسبہ کرنا چاہیے۔ اس سے کئی گنا بہتر ہے کہ ہم کسی کے عیب جو ہے نا ٹٹولتے پھریں، اس سے بہتر ہے ہم اپنے عیبوں کی اصلاح کر لیں۔ ہم اگر اپنی ذات کی اصلاح میں کامیاب ہو گئے تو ہم سب سے مخلص انسان ہیں، اور اگر ہم اپنی کتاب کو نہ پڑھ سکے اور دوسروں کی کتاب پڑھ کے گویا ہم نے اپنی کتاب کو بھی پراگندہ کر لی ہے۔ تو یہاں اللہ جل سبحانہ و تعالیٰ یہی ارشاد فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ جو ایذا دیتے ہیں ایمان والوں مردوں کو اور ایمان والی عورتوں کو بغیر کسی خطا کے، وہ اپنے ذمے گناہ کبیرہ لے رہے ہیں۔ آپ کسی ڈھابے پر بیٹھ کر اپنے کسی ہمسائے کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں اس کی پیٹھ کے پیچھے، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں بڑا کمال کر رہا ہوں، وہ کمال نہیں ہے، آپ اپنے سر گناہ کبیرہ لے رہے ہیں۔ کسی چوراستے میں بیٹھ کر کسی دوسرے کو ڈسکس کرنا اور اسے آر دلانا یا اس کے عیبوں کو اچھالنا، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں بڑا فخر کا کام کر رہا ہوں، نہیں، آپ اپنے کھاتے میں گناہ کبیرہ ڈال رہے ہیں۔ اس لیے ہمیں ان تمام ایسے کاموں سے اعراض کرنا چاہیے جو اپنی ہی پکڑ کا سبب بنے۔ جو انسان اپنی ذات سے مخلص نہیں، وہ کسی دوسرے سے کیا مخلص ہو سکتا ہے؟ ہمیں سب سے مقدم اپنی ذات سے مخلص ہونا چاہیے۔ اگر ہم اپنے آپ کو عذاب نار سے بچا لیا تو ہم سمجھیں گے کہ ہم نے کامیاب زندگی گزاری، اور اگر قیامت کے دن ٹوٹے پھوٹے نیک اعمال بھی دوسروں کو دینے پڑ گئے تو پھر آپ خود سوچ لیجئے جی یہ کیا بنے گا۔ اللہ مجھے حق کے نے آپ کو حق سننے اور مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔